जौनपुर एक ऐसा नाम बचपन से लेके 30 साल की उम्र तक इस नाम को सुनते हुए चला आ रहा हूं। है ये जौनपुर तो गमे शह का मरकज, है ये जौनपुर तो गमे शह का मरकज, तभी नाम शहरे अजा हो गया है। सुभान अल्लाह सुभान। जौनपुर हिंदुस्तान में आजादारी, शब्बेदारी, मातमदारी, शायरी, नोहा खानी अगर कहीं से सीखने को मिली तो वो सिर्फ और सिर्फ जौनपुर है, जिसने हिंदुस्तान नहीं पूरी दुनिया में एक जो है पैगाम दिया, जो शिराज़े हिंद के नाम से मशहूर हुआ, जो हजरत जौन से मंसूब है, जिसमें शोला जैनपुरी, नसीम वास्ती, इब्बू खां, हसन वास्ती, अर्शी वास्ती और न जाने कैसी कैसी शख्सियतें दी, आज पूरी दुनिया में इस जौनपुर का नाम मशहूर कर रहे हैं। अब एक ऐसी समात जो मेरे सामने मौजूद है, अक्सर हम लोग फैजाबाद में रहते हैं और जब यहां से अंजुमने वहां जाती हैं, हमारे साहिबाज थे मरहूम अब्बा जो है कमर अब्बास खान साहब, ईश्वर चंद शर्मा और हमारे मुन्ने अच्छा, आज भी कहते हैं जिसने जौनपुर में नोहा खानी नहीं की उसने दुनिया के किसी कोने में नोहा खानी नहीं की, जिसने जौनपुर में पढ़ा उसने दुनिया के हर कोने में पढ़ा, क्योंकि ऐसी समातें, शेर को समझने वाली शख्सियतें आपको जौनपुर के अलावा शायद ही कहीं मिलेंगी। अब ऐसी समातें, ऐसे इल्म याफ्ता लोगों के बीच में मैं अपना सलाम आपके सामने पेश कर रहा हूं, माता में हुसैन। पूरा प्रोग्राम कई चैनल्स के जरिए नशर हो रहा है। अमन की शान 18 बनी हाशिम बन्नो आजादारी जौनपुर मुंतजरीन मेहदी तमामी चैनल्स के जरिए पूरा प्रोग्राम लाइव नशर किया जा रहा है। मैं तमामी जिम्मेदार उनकी टीम का ममनून और मशकूर हूँ, वो इस पैगाम हुसैन में शामिल हैं और इस गम हुसैन को पूरी दुनिया पर ऑन एयर नशर कर रहे हैं। आप हजरात के रूबरू अंजुमन गुलशन सलाम पेश कर रहे हैं, इसके फौरन बाद अंजुमन आजादारिया बारा दुआरिया के मेम्बरान से गुजारिश रहेगी कि वो हम के आजाद पिला
لوگوں کی حوصلہ بس آپ سب کی دعائیں بطور خاص. ثانی مصرع دیکھیے, ثانی مصرع ساری دنیا کو یہ گلزار بنانے پیش کر رہا ہوں ایسے سماعتوں کے بیچ میں. جزاک اللہ جزاک اللہ. ساری دنیا کو یہ گلزار بنانے آئے محبت کے عطادار دلانے آئے. اس نے مطلب دیکھا سر, عشق سرور کے عزادار بہانے آئے, عشق سرور کے عزادار بہانے آئے, عشق سرور کے عزادار بہانے آئے. مستر ثانی بنانے آئے بابا. بطور خاص یہ شعر پیش کر رہا ہوں سرزمین جونپور کے لیے پوری توجہ بطور خاص. جائے اقدس ہے عزا کا نئے کل عمر ہوں. واہ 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 واہ. جائے اقدس ہے عزا کا نئے کل عمر ہوں. پھر سے ایسے سنائی, کس خلوص سے بنایا ہے پھر سے صحیح. جائے اقدس ہے عزا کا نئے کل عمر ہوں. سارے عزاداروں کا شعر جو پیچھے گا ان سے بھی حوصلہ افزائی. جائے اقدس ہے عزا کا نئے کل عمر ہوں. کل عمر ہوں بابا. جائے اقدس ہے عزا کا نئے کل عمر ہوں. مصرع ثانی سب سے دعائیں ہم اسے ماتم سرور سے سجانے آئے. جزاک اللہ سبحان اللہ بابا. ہم اسے ماتم سرور سے سجانے آئے. واہ واہ واہ. پھر سے پڑھو محمد. جائے اقدس ہے عزا کا نئے کل عمر ہوں. حوصلہ حوصلہ حوصلہ. واہ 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 بہت اچھا. جائے اقدس ہے عزا کا نئے کل عمر ہم اسے ماتم سرور سے سجانے آئے. شیراز ہند کے لیے شعر بطور خاص, شیراز ہند کے لیے بطور خاص. سبحان اللہ واہ واہ واہ. جون پور سنے علم رہے جانے عذاب بن کے
واہ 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 مسز آئے دیکھیے گا جان عذاب بن کر رہے علم رہے جان عذاب بن کے رہے بطور خاص بطور خاص فتح علم رہے جان عذاب بن کے رہے کون چیز جزاک اللہ جزاک اللہ بھائی بابا محمد صاحب پھر سے پیش کریے بھائی بابا احمد پہ ہے احسان ابو طالب کا بابا بطور خاص دین احمد پہ ہے احسان ابو طالب کا جزاک اللہ بھائی واہ جسے بطور خاص ماتم شہ سے آزادارو ہلا دو یہ زمین جزاک اللہ واہ خاص بطور خاص ماتم شہ سے آزادارو ہلا دو یہ زمین ماتم شہ سے آزادار ہلا دو یہ زمین اتنے سانی سب کہاں بچے سبحان اللہ بھائی واہ واہ عقل مفتی کی جسے سن کے ٹھکانے آئے بھائی یولے جزاک اللہ واہ واہ شہ سے آزاد ہلا دو یہ زمین واہ واہ ماتم شہ سے آزاد ہلا دو یہ زمین مصرے ثانی عقل مفتی کی جسے سن کے ٹھکانے آئے بابا جزاک اللہ کا درود یہ شعر بطور خاص بہت نازک شعر پیش کرو بطور خاص شکر اللہ کا دور ان سے آزاد رہے شکر اللہ کا دور ان سے آزاد رہے ایسے ہی ایسے ہی شکر اللہ کا دور ان سے آزاد رہے شکر اللہ کا دور ان سے آزاد رہے جزاک اللہ
واہ واہ جزاک اللہ بھائی واہ واہ یا علی شکر اللہ کا دور ان سے آزادہ رہے شکر اللہ کا دور ان سے آزادہ رہے بطور خاص محرم آیا اور شروع ہو گئے فتوے جا کے تاریخ عزاں آج کے مفتی پڑھ لے واہ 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 آزاداری کی آواز شیر پیش کر رہا ہوں جا کے تاریخ عزاں آج کے مفتی پڑھ لے آزاداری کے حوالے شیر پیش کر رہا ہوں جا کے تاریخ عزاں آج کے مفتی پڑھ لے مصر ثانی آزاداری کو 1400 سال سے لوگ مٹا رہے ہیں کوئی کچھ نہیں کر پائے گا جا کے تاریخ آزاد کے مفتی پڑھ لے لوگ وہ مٹ گئے جو اس کو مٹانے آئے جزاک اللہ بتائیے بطور خاص کیسے تسلیم کرے ان کو وفادار نبی کیسے تسلیم کرے ان کو وفادار نبی شیر پیش کرو بطور خاص کیسے تسلیم کرے ان کو وفادار نبی مصر ثانی جزاک اللہ واہ واہ محبت کے ہم بھی کرتے ہیں شب و روز ثنائے حیدر جزاک اللہ واہ واہ ہم بھی کرتے ہیں شب و روز ثنائے ہم بھی کرتے ہیں شب و روز ثنائے مصر ثانی بطور خواہش ہے سے گزارش ہے کہ پانی کا اور اہتمام کر دیں اندر ٹوٹے نیزے سے ہی دریا کو جری نے چھینا آب
عباس کی آواز میں شعر پیش کرو بطور خاص. ٹوٹے نیزے سے ہی دریا کو جری نے چھینا, بطور خاص شعر. ٹوٹے نیزے سے ہی دریا کو جری نے چھینا, بطور خاص کافیہ لکھیں گے. سبحان اللہ, واہ واہ. یہ پورا پروگرام لائیو نشر علی وارث رنو چینل پر بھی کیا جا رہا ہے. تم سا نہ زمانے میں کوئی ہوگا بھی, واہ واہ, بطور خاص شعر, بطور خاص, بطور خاص. دوست تم سا نہ زمانے میں کوئی ہوگا بھی, یہ شعر بطور خاص سب کے لیے.